बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, नरेंद्र मोदी की खुशी गम में तब्दील। अमेरिका ने भारत पर बिजलियां गिरा दी। ऐसी बात कह दी कि नरेंद्र मोदी के होश उड़ गए। भगवान का वास्ता है, ये गलती मत करना। अमेरिका ने भारत को खबरदार कर दिया। चीन की मुसल्लह अफवाज भारत को निस्बो नबूद करने को तैयार, जबकि अमेरिका, यूरोप, इसराइल और रूस का भारत को बड़ा धोखा। पाकिस्तान का भारत पर चीन से भी बड़ा हमला। भारतीय मीडिया में हलचल मच गए, हर चीज उलट पुलट कर रख दी। भारत की चिंगारी मोदी के किसी काम ना आए। और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन ने मजीद कितने भारतीय फौजियों को मौत के घाट उतार दिया और कैसे नरेंद्र मोदी बड़ी मुश्किल में फंस चुका है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन की मुसल्लह अफवाज का प्लान मंजर आम पर आ गया। अमेरिका, इसराइल, फ्रांस, रूस का भारत के साथ धोखा। चीन की जंगी तैयारियों को देखकर आलमी ताकतों का भारत से इजहार लाताल्लुकी, जबकि बड़ी बहरी फिजाई फौज के ताज़ा दम चौको चबंद दस्ते भारत की ईंट से ईंट बजाने को तैयार। पाकिस्तान का भारत को बड़ा सरप्राइज, इसे कहते हैं अंदर घुस कर मारना। वीडियो में आगे चलकर आपको ये भी बताएंगे कि भारत की चिंगारी का क्या बना, जबकि अमेरिका ने भारत को खबरदार किया है कि चीन के साथ किसी किस्म की लड़ाई मत छेड़ना। अगर लड़ाई छिड़ गई तो चीन अपनी पसंद का महाज खोलकर भारत को खूब मारेगा, जिसकी वो मुकम्मल तैयारी कर चुका है। चीन ने तिब्बत सेक्टर पर जंगी फौजी मशकें शुरू कर दी हैं, जबकि टैंकों और रॉकेट लॉन्चर से भी फायरिंग की गई। जदीद तरीन हथियार और मिसाइल भी नस्ब कर दिए गए। अमेरिका ने भारत को मुतनब्बे करते हुए बताया कि चीन के साथ किसी किस्म का पंगा मत लेना, कोई लड़ाई ना छेड़ना, हमला भी ना करना, और अगर ऐसा किया गया तो चीन जहां से जब चाहेगा घुसकर भारत की ईंट से ईंट बजा देगा। दुनिया की कोई ताकत भी चीनी अफवाज को रोक नहीं पाएगी। और भारत की 7 रियासतों पर तो पहले ही चीन की नजर है। सिर्फ चंद मिनटों में ही चीन ये काम कर लेगा। दोनों मुल्क एटमी कुव्वत रखते हैं, लिहाजा मोदी को सब्र से काम लेना चाहिए। अपने फैसले पॉलिसियों पर नजरसानी करनी चाहिए। भारत का रवैया हमसाया ममालिक के साथ दुरुस्त नहीं, इसको फौरी तौर पर ठीक करने की अशद ज़रूरत है। चीन बार बार कह रहा है कि वो अपनी खुद मुख्तारी जोग्राफियाई हदूद के बारे में किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। और सूरत हाल ये है कि चीन ने तिब्बत सेक्टर में भी सरगर्मियां शुरू कर दी हैं और चीन वहां जंगी फौजी मशकें भी कर रहा है। बाकायदा टैंकों से फायरिंग भी की गई है और जदीद तरीन हथियार और मिसाइल भी नस्ब कर दिए गए हैं। चीन ने खसूसी तौर पर मिक्स मार्शल आर्ट्स MMA फोर्स भी तिब्बत महाज पर भेजी है और वहां फौजियों को तरबियत भी दे रहा है। स्पेशल मलेशिया फोर्स भी तिब्बत के मकाम पर पहुंच चुकी है और ये उसी तरह की फोर्स है जिसने लद्दाख और गलवान में इंडियन फौजियों की दुर्गत बनाई थी। इस खतरनाक फौज ने मिनटों में 47 फौजियों को मार दिया था, जिसमें भारत को 23 की लाशें मिल चुकी हैं। और इन चीनी फौजियों ने गोली चलाए बगैर भारतीय फौजियों को जहन्नम वासिल किया। अब चीन सरहद पर भारत के साथ यही फौज लगा रहा है, जबकि चीनी सरकारी मीडिया की जानिब से ये खबर भी शाया हुई है। जबकि चीनी सरकारी मीडिया की जानिब से ये खबर जब शाया हुई तब से भारत में खलबली मच चुकी है। भारतीय फौज के घर वालों को अपने प्यारों की फिक्र पड़ गई है, जबकि पहले ही मोदी ने अपनी सियासत बचाने के लिए भारतीय फौजियों को कुर्बानी का बकरा बनाया था। चीनी कमांडर ने बताया कि 1800 किलोमीटर के फासले पर हमारे टैंक्स हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं और ड्रोन्स भी इन मशकों में हिस्सा ले रहे हैं। चीन लद्दाख गलवान शुमाली सेक्टर तक महदूद नहीं, बल्कि तिब्बत बॉर्डर पर भी चीन ने जंगी तैयारियां शुरू कर रखी हैं। भारत की जानिब से वजारत खारजा के तर्जुमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रीफिंग दी और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर सारी सूरत हाल को तस्लीम किया और कहा कि चीन ने फौजी दस्तों को तैनात किया है। चीन बहुत बड़ी जंगी तैयारी कर रहा है। अमेरिका
امریکہ کی خفیہ ایجنسی نے روس کے کردار کو مشکوک بنا دیا ہے اور روس کو اندازہ ہو گیا ہے کہ چین اور پاکستان مل کر کھیلیں گے اور اس ساری صورتحال میں روس بڑی مشکل میں پھنس جائے گا۔ CIA نے اس حوالے سے بھی بھارت کو خبردار کیا ہے کہ بھارت روس کے سہارے کوئی بڑا پنگا مت لینا، کیونکہ چین نے بھارتی سرماؤں کے لیے ایک اور پنجرہ تیار کر رکھا ہے۔ چین نے بھارت کو سمندری راستے سے بھی گھیر لیا، جبکہ نریندر مودی کہاں کہاں سے بچ نکلے گا۔ چین کو جنگی دھمکیاں دینے والا نریندر مودی خود ہی اس کے چنگل میں پھنس چکا ہے۔ نریندر مودی کی بحیرہ عرب میں جنگ کی تیاریاں خاک میں مل گئیں، بھارتی فوج گھبراہٹ کا شکار ہو گئے، جبکہ نریندر مودی کو ہار ماننے کا مشورہ بھی دے دیا گیا۔ سمندر میں چین کو یرغمال بنانے کا دعویٰ کرنے والے کا اپنا رنگ فک ہو گیا ہے اور چین کی ایسی ہی جنگی مشقیں دیکھنے والے اپنے ہوش کھو بیٹھے۔ چین نے اپنے جدید ترین بحری جہاز بھی بحیرہ ہند میں اتار دیے۔ چینی صدر کی بھارت کو آخری وارننگ بھی جاری کہ مودی کی بحری فوج بھی آخرکار اپنا شوق پورا کر لے۔ چین نے نیکوبار آئی لینڈ پر بھارت کے لیے بڑا شکنجہ تیار کر رکھا ہے، جبکہ لداخ کے بعد جو نریندر مودی جنگ کے خمار میں مبتلا تھا، چینی فوج کی بھرپور تیاری دیکھ کر اب بھارتی روشنیاں مدھم پڑنے لگیں۔ چین نے بحیرہ ہند میں مصنوعی جنگی ایئر بیس کی تعمیر بھی شروع کر رکھی ہے، جبکہ بھارتی فوج اپنے محدود جہازوں کے ساتھ سمندر میں گشت کرنے لگے۔ وادی گلوان میں سزا پانے کے بعد مودی نے ایک اور جگہ پر قبضہ کرنے کا پلان بنا لیا۔ نیکوبار آئی لینڈ میں مودی کو کون سے مفاد نظر آ رہے ہیں؟ کیا بھارت چین کی تجارت کو متاثر کرنے کے لیے جان کی بازی لگانے کو تیار ہے؟ چین کی جانب سے بھی اہم بیان سامنے آ گیا۔ چینی صدر نے مودی کے گردن پر ایسا پاؤں رکھا ہے کہ اس کی سانسیں بند ہو گئی ہیں۔ نیکوبار آئرلینڈ اور پیسیفک جزیرہ دونوں کے لیے کیوں تنازع بن چکا ہے اور اگلا مرحلہ اب یہاں سے شروع ہوگا؟ ابھی بھی اہم یہ ہے کہ عالمی مبصرین نے چین اور بھارت کی جنگی صلاحیت پر سوال اٹھانے شروع کر دیے ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین جنگ ہوئی تو کون شکست کا مزہ چکھے گا؟ عالمی رپورٹ نے تہلکہ خیز انکشاف کر دیا۔ چین دنیا کی تیسری بڑی جنگی طاقت بن چکا ہے اور اب امریکہ روس بھی چین کو اپنا استاد مان گئے ہیں۔ چین نے ٹیکنالوجی میں ایسا انقلاب برپا کر دیا ہے کہ سپر پاور بھی اب ٹھوس ہو گئی ہے۔ چین کے ڈرون اور جنگی طیاروں نے دنیا پر اپنی ڈھاک بٹھا دی۔ نریندر مودی کے پاس موجود طیاروں کو چین کتنے سیکنڈ میں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جان کر آپ بھی حیران ہو جائیں گے۔ چین نے لداخ میں اپنے جدید ترین جنگی طیارے تعینات کر کے مودی کے منہ سے زبان کھینچ لی، جبکہ پاکستان سے ناکامی کا بدلہ چین سے لینا مہنگا پڑ گیا۔ دوستو، ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو بتائیں گے کہ چین نے اپنی کون سی ٹیکنالوجی کو دنیا سے چھپائے رکھا اور اب اس کو کیوں استعمال میں لا چکا ہے۔ چین کے بحر ہند میں ایک اور محاذ کھولنے کی تیاری بھی سامنے آ گئی اور نریندر مودی کے بھارت کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے۔ معاشی جنگ میں منہ کالا کرنے کے بعد اب بھارت کو بحری جنگ میں بھی بڑا سرپرائز دینے کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ چین کی یہی تیاریاں دیکھ کر بھارتی نیوی کی ابھی سے نیندیں حرام ہو گئی ہیں اور چینی صدر نے اپنے بیان میں بھارت کو جنگ کرنے سے متنبع کیا ہے، لیکن بھارت پھر بھی باز نہ آیا۔ تو اس بار چین کی بحری تیاری ایسی منفرد ہے کہ اس کا دفاع کرنا بھارتی بحری فوج کے لیے ناممکن ہوگا۔ چین نے بھارتی بحری فوج کی گردن پر پاؤں رکھنے کا مکمل پلان تیار کر لیا ہے اور چین کے ساتھ لداخ پر بھی نریندر مودی کی جانب سے ہی جنگ کا آغاز کیا گیا تھا۔ اس کا انتقام لیتے لیتے نریندر مودی خود کو تباہ کر بیٹھا اور لداخ کے بعد اب بحر ہند میں بھی چین کے ساتھ چھیڑ خانی کر کے مودی نے بڑی غلطی کر دی ہے۔ چین نے بحر ہند میں اپنی نیول فوج اور جنگی مشقوں میں غیر معمولی اضافہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ چین نے سمندر میں مصنوعی ایئر بیس کی تعمیر کا بھی آغاز کر رکھا ہے اور چین کے اس مشن کو دیکھ کر بھارتی فوج کی ہمت ابھی سے جواب دینے لگی ہے۔ بھارت کے نیوی چیف نے بیان دیا ہے کہ اگر چین کے خلاف بر وقت کارروائی نہ کی گئی تو یہ بھارتی جہازوں کی طرح ہوا میں اڑا دیں گے۔ عالمی میڈیا بھی اس بات کو ماننے لگا ہے کہ چین اپنے جبوتی بیس کو وار ایئر بیس میں تبدیل کر رہا ہے۔ دوستو، چین، کوریا اور پاکستانی نامعلوم ہیکرز نے بھارت میں تباہی پھیر دی۔ بھارتی میڈیا کی چیخیں دنیا بھر میں سنائی دے رہی ہیں۔ اس مشترکہ کارروائی کو بھارت، لداخ اور چائنا کے فوجی حملے سے بھی بڑا حملہ تصور کر رہا ہے۔ کورونا کے بارے میں ہیکرز نے انڈیا کے اگلے 2 مہینے کی ضروریات کی اشیاء کے بارے میں معلوماتی ڈیٹا اکٹھا کیا اور اب وہ
وہی اشیاء کم قیمت پر بنا کر چائنا مختلف ممالک کے لیے انڈیا کو بیچ کر پیسہ کمائے گا۔ دوسری طرف نامعلوم پاکستانی ہیکرز نے لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر شہر قراقرم پر سی پیک کو کاٹنے کے لیے انڈین منصوبے اور غیر قانونی تعمیرات کا ڈیٹا چوری کر کے چائنا کے حوالے کیا، جس پر چائنا نے انڈیا اور چائنا کے متنازع سرحد پر حملہ کر کے انڈیا کو سبق سکھایا، اور اب چائنا مقبوضہ وادی کو چھیڑنے کی باتیں کر رہا ہے۔ انڈین میڈیا یہی کہہ رہا ہے کہ پاکستانیوں نے انڈیا کی کمر توڑ دی ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔